السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیشہ کی عافیت نعمت باقی رہنے کی دعا. ہمیشہ کی عافیت, ہمیشہ کا چین و سکون اور ہمیشہ کی نعمت اور ترقی چاہتے ہوں تو اس دعا کے ایک مرتبہ پڑھنے کا اہتمام ضرور کریں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک و تحول عافیتک و فجات نقمتک و جمیع سخطک. دعا ہے, اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک و تحول عافیتک و فجات نقمتک و جمیع سخطک. دعا ہے, اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک و تحول عافیتک و فجات نقمتک و جمیع سخطک. اے اللہ, میں آپ سے پناہ چاہتا ہوں نعمت کے زوال سے اور عافیت کے چھن جانے سے اور اچانک مصیبت کے آ جانے سے اور آپ کی ہر ناراضگی سے. اس دعا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ سے نعمت کے زائل ہونے سے پناہ مانگی گئی ہے اور عافیت اور چین و سکون کے چلے جانے سے اور اچانک مصیبت آنے سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کسی بھی قسم کی ناراضگی ہو, وہ ناراضگی سے پناہ مانگی گئی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نعمتوں کو زائل نہ کریں, عافیت چین و سکون کو ختم نہ کریں اور جلد سزا سے اچانک مصیبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ دوچار نہ کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر غم سے, مصیبت سے, ہر ناراضگی سے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر قسم کی ناراضگی سے اللہ محفوظ رکھیں. اس دعا کے پڑھنے سے ان تمام چیزوں سے محفوظ رہیں گے.